हालेलुया। मैं थोड़ा सा थक गया हूँ। आज बहुत घूमा, बहुत से मकामात में जाने का मौका मिला। खुदावंद ने बरकत दी। और आज इससे पहले कि एक और मुकाम पर जाएं, मैंने चाहा कि आपको इस जगह के अहमियत के बारे में, तारीख़ी और रूहानी अहमियत के बारे में बता दूं। मेरे बिल्कुल सामने जो आप देख रहे हैं ये दरवाज़ा है और इसे सेंट स्टीवन गेट कहते हैं, द लायंस गेट भी कहते हैं और सेंट स्टीवन गेट भी कहते हैं। किताब मुक़द्दस में हम स्टीवन के बारे में पढ़ते हैं, स्टीफानुस के बारे में पढ़ते हैं कि वो एक मर्द मोमिन था, गयूर, खुदावंद में, खुदावंद की शफ़क़त, मोहब्बत, रहमत और फजल में गयूर था। खुदा से मोहब्बत रखने वाला, इंसानों से मोहब्बत रखने वाला, मसीहियों में पहले इंसानों में, गुनहगारों में जो बच गया, पहला शहीद सेंट स्टीवन, मुक़द्दस स्टीफानुस। ये वही जगह है जहां पर उन पर हुक्म सादर हुआ कि वो संसार हो जाए। पौलुस रसूल भी यहीं पर था। उस वाक़े को देखने के लिए, बल्कि पौलुस रसूल जब उनका नाम शाऊल था तो वो ऐसे अहकामात देते थे कि मसीहियों को सताया जाए, मारा जाए, संसार किया जाए। तो ये जो गेट है सेंट स्टीवन गेट, ये बहुत बहुत तारीख़ी नुक्ता निगाह से, मसीही इलाहियात की निगाह से बहुत अहम है, क्योंकि यहीं पर हुक्मनामा सादर हुआ था और इसी गेट से उन्हें बाहर निकाला था। और जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं ये जैतून का पहाड़, बाग़े जैतून है, बाग़े जैतून है। यहीं से उसे घसीट कर ले गए और उसी तरफ उनको संसार किया गया। वो पहले मसीही थे जिनके हक में ये हुआ। और हम आमाल रसूलों के आमाल उसके 6 बाब में 8 आयत से पढ़ते हैं। और स्टीफनुस या स्टीवन या स्टीफानुस फजल और कुव्वत से भरा हुआ, लोगों में बड़े बड़े अजीब काम और निशान जाहिर किया करता था कि उस इबादत खाने से जो लिबर्टिनों का कहलाता है और कुरीनियों और इस्कंदरियों और उनमें से जो किलिकिया और आसिया के थे, बाज़ लोग उठकर स्टीफानुस से बहस करने लगे, मगर वो उस दानाई और रूह का जिससे वो कलाम करता था मुकाबला न कर सके। यानी जो बहस करने आए थे उनका मुकाबला करना न कर सके। बिल्कुल आज की तरह, मजहबी और दीन परस्तों की तरह जो बस बहस करते रहते हैं मगर हकीकत से बिल्कुल परे, हकीकत से बिल्कुल दूर हैं। मगर वो यानी स्टीफानुस दानाई और रूह का जिससे वो कलाम करता था मुकाबला ना कर सके। वो लोग स्टीफानुस का मुकाबला ना कर सके इन बहसों मुबाहिसात में। इस पर उन्होंने बाज़ आदमियों को
سکھا کر کہلوا دیا کہ ہم نے اس کو موسیٰ اور خدا کے برخلاف کفر کی باتیں کرتے سنا. یعنی جب وہ ناکام رہے بحث و مباحثات میں، مناظرے میں ان سے، تو انہوں نے ان پر الزام لگایا. آج کل پاکستان میں یہی ہوا کرتے ہیں. آسیہ بی بی کی کہانی آپ سنا ہوگا، بہت سالوں جیل میں گزارے، اور بہت سے اور پاکستانی مسیحی ہیں جن پر جو توہین رسالت نامی ایک بہت ہی، کیا کہوں، نفرت سے بھرا ہوا ایک قانون ہے، اس کی آڑ میں اگر پانی پر کسی کی لڑائی ہو یا پھر کھانے پینے کی چیزوں پر لڑائی، کھیتوں میں لڑائی ہو، جیسے کہ آسیہ بی بی کے ساتھ ہوا، بس انہوں نے الزام لگانا شروع کیا کہ اس نے دین اسلام کے خلاف یہ وہ کہہ دیا. یہ لوگ بھی ویسے ہی تھے. یہ لکھا ہوا ہے کہ جب وہ مقابلہ نہ کر سکے اس پر انہوں نے بعض آدمیوں کو سکھا کر کہلوا دیا کہ ہم نے اس کو موسیٰ اور خدا کے برخلاف کفر کی باتیں کرتے سنا. پھر وہ عوام اور بزرگوں اور فقیہوں کو ابھار کر اس پر چڑھ گئے اور پکڑ کر صدر عدالت میں لے گئے. بالکل یہ جو گیٹ دیکھ رہے ہیں بالکل یہی اس کے پیچھے، اسی وجہ سے اس کو سینٹ سٹیون گیٹ کے نام سے بھی جانا جاتا ہے. لائنز گیٹ اور سینٹ سٹیونز گیٹ. وہ بھی خدا کے ایک شیر تھے وہ بھی خدا کے، بہت ہی نڈر. ہاں جی. اور جھوٹے گواہ کھڑے کیے جیسے کہ پاکستان میں ہو رہے ہیں. جھوٹے گواہ انہوں نے اکٹھے کیے جنہوں نے کہا کہ یہ شخص یعنی استفانوس اس پاک مقام اور شریعت کے برخلاف بولنے سے باز نہیں آتا. یہی تو خداوند یسوع مسیح کے خلاف ہوا، یہی اس کے پیروکاروں کے خلاف ہوتے رہیں گے، اور پاکستان اس کا سب سے بڑا ثبوت ہے. پاکستان میں جو توہین رسالت کا جو قانون ہے، جو بہت ہی نفرت کا قانون ہے، افغانستان میں ایسا ہوا ہے. وہ عبد الرحمن نامی ایک شخص کو گرفتار کیا، ان کے اپنے والدین نے، لوگوں نے ان کو گرفتار کروایا. میں نے ان سالوں میں دن رات محنت کی، دعائیں کی اور لوگوں سے باتیں کی، پولیٹیشنوں سے باتیں کی، جب تک ان کو چھٹکارا ملا. جیسے کہ آسیہ بی بی کو بالآخرہ عمران خان صاحب نے چھٹکارا دلوا دیا، کیونکہ انہوں نے کچھ بھی ایسا نہیں کہا تھا جو کسی کے مذہب یا دھرم دین کے خلاف ہو، بس اس پر جھوٹی الزام جو تھا وہ ہے. اسی طرح استفانوس کے خلاف تھا، ایسا ہوا. اور انہوں نے کہا کیونکہ ہم نے اسے یہ کہتے سنا ہے کہ وہی یسوع ناصری اس مقام کو برباد کر دے گا اور ان رسموں کو بدل ڈالے گا جو موسیٰ نے ہمیں سونپی ہیں. خداوند نے کبھی ایسا نہیں کہا. یہ جھوٹے گواہ اس زمانے میں، اس زمانے کوئی فرق نہیں. زمانہ وقت بدل گیا ہے، وہ دوران بدل، مگر حقائق وہی ہیں اب بھی. اور ان سب نے جو عدالت میں بیٹھے تھے اس پر غور سے نظر کی تو دیکھا کہ اس کا چہرہ فرشتے کا سا ہے، فرشتے کا سا. پھر استفانوس نے ایک وعظ کیا، 7ویں باب میں ہم پڑھتے ہیں اس کے بارے میں. پھر سردار کاہن نے کہا کہ یہ باتیں اسی طرح پر ہیں. اس نے کہا اے بھائیوں اور بزرگوں سنو، خدائے ذوالجلال ہمارے باپ ابراہیم پر اس وقت ظاہر ہوا جب وہ ہاران میں بسنے سے بیشتر مسوپوتیمیا میں تھا، اور اس سے کہا کہ اپنے ملک اور اپنے کنبے سے نکل کر اس ملک میں چلا جا جسے میں تجھے دکھاؤں گا. اس پر وہ کسیدیوں کے ملک سے نکل کر ہاران میں جا بسا، اور وہاں سے اس کے باپ کے مرنے کے بعد خدا نے اس کو اس ملک میں لا کر بسا دیا جس میں تم اب بستے ہو. اگر آپ رسولوں کے اعمال 7ویں باب کو پڑھیں تو اس میں پوری طرح
पुराने अहदनामे को एक छोटे से, जैसे कि कहते हैं, दरिया को कतरे में बंद करते हुए स्टीफानुस ने वाज किया। ये बहुत ही लंबी वाज है, जहां मैं एक सड़क पर बैठा हूं। आप ये ज़रूर पढ़ें, बहुत लाजिम है कि आप इसको पढ़ें, बहुत ही खूबसूरत वाज है। इन सब के बाद हम 54 आयत में, 7 बाब 54 आयत में पढ़ते हैं, जब उन्होंने ये बातें सुनी, मुल्लाओं ने, जो उन वक्त के क़ुज़ात थे, तो जी में जल गए और उस पर दांत पीसने लगे, नफरत से भरे हुए लोग। मगर उसने रूहुल कुदस से मामूर होकर आसमान की तरफ गौर से नज़र की और खुदा का जलाल और यसू को खुदा की दाहिनी तरफ खड़ा देखकर कहा कि देखो, मैं आसमान को खुला और इब्ने आदम को खुदा की दाहिनी तरफ खड़ा देखता हूँ। यसू को उसने देखा, मगर उन्होंने बड़े ज़ोर से चिल्लाकर अपने कान बंद कर लिए और एक दिल होकर उस पर झपटे और शहर से बाहर निकलकर उसको संसार करने लगे। ये है शहर, यरूशलेम का शहर, ये है दीवार, ये है किला, ये है वो दरवाज़ा, लायंस गेट, अब स्टीवन गेट्स के नाम से मंसूब है। सेंट स्टीवन, स्टीफानुस मुक़द्दस, स्टीफानुस क़दीस के नाम से मंसूब है। इसी गेट से निकाला और जैसा कि लिखा हुआ है कि उसको संसार करने लगे, उसी तरफ ले गए। और लिखा है कि और शहर से बाहर निकलकर उसको संसार करने लगे और गवाहों ने अपने कपड़े साउल नाम एक जवान के पांव के पास रख दिए, यहीं पर। बस ये स्टीफनुस को संसार करते रहे, उस मुकाम पर संसार करते रहे और ये कहकर दुआ करता रहा कि ऐ खुदावंद, स्टीफनुस ने ये दुआ की, देखो अपने मौला की तरह, अपने खुदावंद की तरह, जो कि सलीब से उसने दुआ की है, बाप इनको बख्श दे क्योंकि ये जानते नहीं क्या करते, उसी तरह की दुआ। ऐ खुदावंद यीशु, मेरी रूह को कबूल कर। फिर उसने घुटने टेक कर बड़ी आवाज़ से पुकारा कि ऐ खुदावंद ये गुनाह इनके ज़िम्मे न लगा, और ये कहकर सो गया। और साउल, जो बाद में पौलुस के नाम से मशहूर हुआ, उसके कत्ल पर राज़ी था। और आगे पढ़ें 8 बाब में साउल की कहानी, 9 बाब में जब खुदावन ने उसे पौलुस बनाया और वो खुदावन के बहुत अजीम खादिम हुए। इससे पहले वो लोगों को सताते थे। मैं हुसैन अंदरियास भी एक ज़माने में मसीहियों से, यहूदियों से, हिंदुओं से, बुद्ध मतों से, सबसे नफ़रत करता था। मैं कट्टर मुसलमान और मुजाहिद था और खुदावन ने मुझे भी छुआ। जिस तरह खुदावन ने स्टीफानुस को छुआ, उसकी ज़िंदगी बदल डाली। वो नफ़रत ना कर सका, बल्कि मौत के वक्त भी उसने वही अल्फाज इस्तेमाल किए जो उसके मौला ने, उसके खुदावन ने सलीब पर से कहा कि ऐ बाप इनको बख्श दे, क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। स्टीफानुस ने भी वही कहा। तो मैंने सोचा कि आपको यहाँ भी लाऊं, हालांकि मेरा मौजू इस सफ़र में हार्मनी ऑफ द गॉस्पल यानी 4 अनाजील के इत्तेफाक पर है। और जब यहाँ से गुज़र रहे थे तो मैंने कहा कि ये मौका गंवाना नहीं है। थका हुआ हूँ, यहाँ बैठूँगा। मेरे भाई फिल फ्लावर्स ने मुझे बताया कि ये बहुत ही खूबसूरत
تاریخی مقام ہے، خوبصورت گواہی ہے۔ اور میرے بھائی کرس گیس بھی ہمارے ساتھ ہیں، ہم یہاں بیٹھے اور میں نے چاہا کہ آپ کو یہ داستان محبت سناؤں۔ ہم مسیحی لوگ اپنے مولا کی طرح، اپنے خداوند کی طرح، جس طرح اس نے ہم گنہگاروں کو بخش دیا صلیب پر سے، ہماری گناہوں کی خاطر وہ مصلوب ہوا، اسی طرح ہم اس کے پیروکار ہو کر اگر کوئی ہمیں ستائے تو ہم بھی اپنے مولا کی طرح ان کو بخش دیں گے۔ آپ یوحنا کی انجیل پہلے باب خصوصاً 3 آیت سے لے کر 16 آیت تک پڑھیں، بہت ہی خوبصورت ہے۔ اسی بارے میں 10-11 آیت میں ہم پڑھتے ہیں کہ ہم ستائے جائیں گے، عدالت، خدا کی عدالت کی خاطر، خدا کی راست بازی کی خاطر ستائے جائیں گے، مگر ہمیں شادمان ہونا ہے ان پر، کیونکہ ہم سے پہلے جو انبیاء تھے ان کو بھی ستایا گیا۔ ہم انبیاء نہیں ہیں مگر ہمیں انبیاء کا مقام دیا گیا ہے۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ میں اس مقام سے جہاں اسطیفانوس شہید ہوا، یہاں سے دعا کروں گا آپ کے لیے۔ خداوند یسوع مسیح کے نام میں دعا کروں گا کہ اگر خدا نے اس چھوٹے سے پیغام سے آپ کے دل کو چھوا ہے تو آپ یہ چھوٹی سی دعا کریں اور خداوند یسوع مسیح کو قبول کریں، اس کے محبت کو اپنائیں، کیونکہ وہی سب کچھ ہے۔ راہ، سچائی اور زندگی میں ہوں، میرے بغیر کوئی باپ کے پاس آ نہیں سکتا۔ اے خداوند، تکرار کریں جب میں یہ دعا کرتا ہوں، اگر آپ نے خداوند یسوع مسیح کو قبول کرنا ہے، اسٹیفن کے مولا کو قبول کرنا ہے جس نے موت کے وقت بھی اپنے دشمنوں کو بخشا، اگر ان کی طرح بننا ہے، زندگی تبدیل کرنا ہے تو وہ صرف یسوع کر سکتا ہے۔ یہ دعا کریں۔ اے خداوند، میں اقرار کرتا ہوں کہ میں گنہگار ہوں۔ اے خداوند، میں اقرار کرتا ہوں کہ میں اپنے آپ کو بچا نہیں سکتا، میرا دین، دھرم، مذہب، انسانی فلسفہ مجھے نہیں بچا سکتا، مگر یسوع بچانے والا ہے۔ میں اقرار کرتا ہوں کہ میں گنہگار ہوں، میں توبہ کرتا ہوں اپنے گناہوں سے۔ اے خداوند یسوع مسیح، میں ایمان لاتا ہوں کہ تو میری خاطر میرے گناہوں کا کفارہ ادا کرنے کے لیے تو مصلوب ہوا، اپنا خون بہایا، تو دفن ہوا، مگر تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا، تو زندہ خداوند ہے، تو زندہ خداوند ہے۔ اے خداوند، آج میں تجھے اپنا خداوند، مولا، اپنا نجات دہندہ کہہ کر مانتا ہوں۔ میرے دل میں آ، میرے دل کا بادشاہ، دل کا سلامتی، میرے دل کا خداوند، میری زندگی کا خداوند اور مالک بن۔ خداوند یسوع مسیح کے مقدس اور مبارک نام میں، آمین۔ خداوند آپ کو برکت دے، اور میں دعا کرتا ہوں کہ اگر آپ بیمار ہیں خداوند آپ کو چنگائی دے، اگر آپ کسی مشکل میں ہیں تو خداوند آپ کے مشکل کشاں ہوں، اگر آپ مسافرت میں ہیں تو خداوند آپ کو سفر خیر عطا فرمائے، اگر آپ مہاجر یا پناہ گزین ہے تو خداوند آپ کے پناہ ہو، وہ آپ کا قلعہ ہو۔ اگر مشکلات، اقتصادی مشکلات میں ہے تو خداوند اپنے خزانے سے آپ کو عطا فرمائے، خداوند یسوع مسیح کے مقدس اور مبارک نام میں، آمین، آمین اور آمین۔